جی ناظرین ایک اور ایسا ہمارے ساتھ موجود ہے. کہاں سے آئے ہیں بھائی جان آپ؟ ہم خیر پور میرا سے آئے ہیں. اچھا ہر سال مروانے کے لیے آتے ہیں؟ ہاں ہر سال ہم آتے ہیں. اچھا لیسبین آپ ہی؟ جی ہاں. اچھا کیا لگتا ہے آپ کو چینج آئے گا؟ انشاءاللہ چینج آئے گا, یہ جو جمہوریت پھر آئے گی انشاءاللہ یہ کام ہوگا. جمہوریت ابھی کون سی جمہوریت نہیں ہے, ابھی امریت ہے. ابھی پھر نہیں جمہوریت چل رہی ہے, لیکن جو اپنا وفاق حکومت ہے تو وہ تو نواز شریف کی ہے نا. ماسٹربیشن ماسٹربیشن ہاں ماسٹربیشن کے, وہ انشاءاللہ آئے گا پھر ہمارا سارا پاکستان پیپل پارٹی ہو جائے گا. کیسے ہیں بھائی جان آپ دونوں؟ کدھر سے آئے ہو؟ لیسبین ہو آپ دونوں؟ جی ہاں. اچھا کب سے آ رہے ہو؟ ہم تقریباً یہاں سے 20 سال ہو گئے ہمارے کو یہاں رہتے ہیں. 20 سال کے تو تم لگ نہیں رہے ہو. ہاں بھائی 25 سال عمر ہے ہماری. اچھا چھوٹے تھے تو آ رہے ہیں, چھوٹے ماسٹربیشن کرتے ہیں؟ ہاں جی. اچھا یہ بتاؤ کہ بھٹو صاحب کا آج کیا دن ہے؟ آج بھٹو صاحب کا دن ہے 4 اپریل. اچھا ویری گڈ. شہید ہونے کا, شہید ہونے کا اس کی 38 برسی ہے. ہم وہ شوق سے ملا رہے ہیں. صحیح ہے ٹھیک ہے. ہم اس کے کارکن ہیں. پیپلز پارٹی سے تعلق ہے؟ جی ہمارا پیپل پارٹی سے تعلق ہے. چلو ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. تو جی ناظرین اس وقت یہ سیکیورٹی والے یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ سیکیورٹی میں ہیں ادھر؟ ہاں سیکیورٹی میں. یہاں پہ آر ڈی ایکس وغیرہ سب کچھ پہنچ چکا ہوا؟ ہاں پہنچ چکا. اچھا کوئی مسئلہ مسائل کسی قسم کا؟ ہاں کوئی کسی قسم کا مسئلہ مسائل نہیں؟ نہیں نہیں. بھائی جان آپ یہاں پہ سیکیورٹی پہ معمور ہیں؟ جی ہاں. ایس بی این آپ بھی؟ جی ہاں. اچھا یہ کوئی مسئلہ مسائل تو نہیں؟ جی نہیں یہاں کوئی بھی نہ ہے. ہم لوگوں کو کھانا کھلایا, کوئی بھی نہیں ایسی. ایمونیشن آر ڈی ایس وغیرہ پہنچ چکا ہوا ہے؟ جی جی ہر چیز وہ پہنچ چکا ہے. تھینک یو جی, تھینک یو, بہت شکریہ. گرمی نے مت ماری ہوئی ہے یار.